حي على الفلاح. ایک مرتبہ امام ثوری رحمت اللہ علیہ اپنے شاگرد کے ساتھ عراق کی گلیوں میں جا رہے تھے. ان کے شاگرد سوار ان کے پیٹھے پیٹھ کے پیچھے سوار تھے. بڑی بڑی بلڈنگوں کو دیکھ کر آشاش کر رہے تھے, دیکھو کتنے بڑی بڑی بلڈنگیں ہیں, ان لوگوں کی کیسے شاندار محلات بنائے ہیں. امام سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, ارے مت دیکھو ادھر, کچھ بھی نہیں ہے. اللہ کی قسم اگر ان کو معلوم ہو جائے اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنا بڑا خزانہ دیا ہے, کتنی بڑی دولت دی ہے, اگر اس کی قدر اگر ہو جائے ان لوگوں کو, اس دولت کو پانے کے لیے ہم سے تلوار لے کر جھگڑا کریں گے, لڑیں گے ہم سے. لیکن ان کو معلوم نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے کتنی بڑی دولت دی ہے.